بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي خلق أول مرة وهو بكل شيء عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا إن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فرمایا انسان اپنی تخلیق بھول گیا، اپنی تخلیق پہ غور نہیں کرتا، اور ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا ہے یہ کیسے ہوگا، یہ کیوں کر ہوگا، جسم گل سڑ گئے، ہڈیاں خاک ہو گئیں، ذرات بکھر گئے، پھر یہ کیسے زندہ ہوں گے. تو یہ اپنی تخلیق پہ کیوں غور نہیں کرتا؟ ہر شے کی تخلیق میں انتہائی کمال ہیں اللہ کریم کی، اور بڑی باریک باریک چیزیں جمع کر کے ایک چیز بنتی ہے. آج کل تو پتے پتے کا، ذرے ذرے کا سائنس تجزیہ کرتی ہے. انسانی وجود سب سے نازک ترین اور بے شمار ذرات سے بنا ہے. ایک ایک سیل میں کتنے ایٹم ہیں؟ 10 کھرب تو سیل ہیں ایک انسانی وجود میں. اب ہر سیل جو ہے اس میں کتنے ایٹم ہیں؟ ہر ایٹم میں ایک الگ جہان ہے. ہر ایک کا آپس میں کیا رشتہ ہے، کس نسبت سے ملتے ہیں تو ہڈی بنتی ہے، کس نسبت سے ملتے ہیں تو گوشت بنتا ہے، کس نسبت سے ملتے ہیں تو خون بنتا ہے، کھال بنتی ہے، بال بنتے ہیں، دانت بنتے ہیں. انہی سیلوں سے آنکھ کا آئینہ بھی بنتا ہے. تو اتنی باریکی اور اتنی اعلیٰ تخلیق ہے اللہ کریم کی کہ اگر انسان اپنی تخلیق کے بارے میں سوچے تو اس کی سمجھ سے بالا تر ہو جاتی ہے، اور اسے عظمت الہی کا اقرار کرنا پڑتا ہے. تو فرمایا یہ اپنی تخلیق بھول گیا اور ہماری عظمت کے بارے میں مثالیں دیتا ہے اور باتیں کرتا ہے. نا خلقناہ من نطفہ، ہم نے اسے ایک نطفے سے پیدا فرمایا. وہ ایک نطفہ جو ہے اس کے بننے میں پیچھے کتنی کاراگری ہے، کہاں کہاں سے کون کون سے ذرات لیے گئے، انہیں کس کس شکل میں ڈھالا گیا، کس طرح وہ انسانی غذا یا دوا بن کر کسی وجود میں پہنچے. بڑا بڑا لمبا نظام ہے جسے اللہ کریم ہی جانتے ہیں. انسان جتنا سمجھتا ہے اتنا زیادہ الجھتا چلا جاتا ہے.
تو فرمایا اس ایک قطرے سے ہم نے اسے پیدا کیا، اب یہ بھی اٹھ کر جھگڑے کرتا ہے، یہ بھی ہمارے سامنے باتیں کرتا ہے، اپنی حیثیت بھول گیا ہے، اور یہ بھی اللہ کی بارگاہ میں گستاخیاں کرنے کی جرات کرتا ہے. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلَقَهُ، ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، اپنی تخلیق بھول گیا، اس پہ غور نہیں کرتا. یعنی ہر انسانی وجود ایک پورا جہان ہے. ایک الگ بستی ہے، اس کے اپنے صبح و شام ہیں، اس کی اپنی گرمی سردی ہے، اس کے اپنے موسم ہیں، اس کی اپنی آبادی و بربادی ہے، اس میں بے شمار باریکیاں ہیں. اپنی تخلیق بھول گیا اور کہتے ہیں میں یحیی العظام وہی رمیم، جب ہڈیاں گل سڑ جائیں گی تو انہیں کور زندہ کرے گا. ہڈیاں گل سڑ کر کہاں جائیں گی، وجود گل سڑ کر کہاں جائیں گے، واپس مادے کی شکل میں چلے جائیں گے. مادہ تو موجود ہوگا، اور وہ ایسا قادر ہے کہ وہ مادے کا بھی خالق ہے. کچھ بھی نہیں تھا تو اس نے سب کچھ پیدا فرمایا. مادہ بھی نہیں تھا، اس کی مخلوق ہے، اس نے پیدا فرمایا. تو گل سڑ کر واپس مادے کی شکل میں چلے جائیں گے، پھر کسی ایک جگہ جمع پڑے ہوں گے. پیدا ہونے سے پہلے تو یہ ذرات روئے زمین پر بکھرے ہوئے تھے، کہاں کہاں سے ایک ایک ایٹم لے کر قدرت باری نے انہیں جمع فرما دیا. اور اب یہ حیران ہو کر کہتے ہیں، عجیب مثالیں دیتے اور کہتے ہیں کہ ان ہڈیوں کو جب یہ گل سڑ جائیں گی کون زندہ کرے گا. فرمایا ہے میرے حبیب، انہیں سادہ سا جواب دیجئے، قُلْ يُحْيِيَ الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ، انہیں وہ ذات زندہ کرے گی جس نے انہیں پہلی دفعہ بنایا ہے. جب کچھ نہیں تھا تو اس نے سب کچھ پیدا فرما لیا. تو اب تو مادہ، اگر یہ مادے کی شکل میں چلا جائے گا تو پھر اسے واپس لوٹانا اس کی ذات کے لیے کون سا مشکل ہے. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٍ، وہ ہر طرح کی ہر چیز کو پیدا کرنا جانتا ہے، اس کی قدرت کاملہ میں ہے. اور پہلی دفعہ بھی اس نے پیدا فرمایا، کسی نے اسے مشورہ نہیں دیا، کسی نے اس کی مدد نہیں کی، کسی نے اسے رائے نہیں دی، کسی نے کوئی نقشہ بنا کر نہیں دیا. اس طرح باریک ترین چیزوں کو ایک دوسرے سے اس نے پیوست کر کے اور ان کی خاص نسبت سے ان کا تعلق پیدا کر کے تخلیق کی. اور وہ ایسا قادر ہے، تم کہتے ہو ہڈیوں سے پھر بندہ کیسا بنے گا، اور تم دیکھتے ہو کہ سب شاخوں میں اس نے آگ بھر دی. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، تمہارے لیے سب درختوں میں، سر سب ٹہنیوں میں اس نے آگ بھر دی. قدیم عرب جو تھے وہ دو طرح کی ٹہنیاں لے کر خاص درخت ہوتے تھے، جن کی ٹہنیوں میں آپ کو آپس میں رگڑے تو آگ پیدا ہو جاتی تھی اور اس سے آگ جلاتے تھے. تو فرمایا آگ کا اور سر سب درخت کا اور ٹہنی کا کیا جوڑ ہے، اور کوئی خشک بھی نہیں کہ خشک لکڑی ہو. سر سب ٹہنی ایک درخت کی توڑتے ہو، دوسرے کی انہیں رگڑتے ہو، آگ پیدا ہو جاتی ہے. کون ہے جس نے اس سبزے میں آگ رکھ دی ہے؟ تو اب تو بیٹھنے والے کہتے ہیں، اب تو اس پہ بہت ریسرچ ہو رہی ہے، بیٹھنے والے کہتے ہیں جی درخت کے ہر پتے میں ایک بھٹی لگی ہوئی ہے جس میں آگ ہے، جس میں وہ پک رہا ہے مواد. جڑیں جو غذا لیتی ہیں وہ پتوں میں جاتی ہے، وہاں پکتی ہے، پھر واپس تقسیم ہوتی ہے، اور تنے کا ایسا تنے کو، ڈالوں کا ڈالوں کو، پتوں کا پتوں کو جاتا ہے. ویسے بھی یہاں ہمارے ہاں بھی ایسے درخت کشمیر میں پائے جاتے ہیں، جب ہوا چلتی ہے ان کے پتے آپس میں ٹکراتے ہیں تو چنگاریاں نکلتی.
تو فرمایا وہ ایسا قادر ہے کہ آگ کا کام ہے ہر چیز کو جلا دینا، تو کہاں سرسبز درخت اور ٹہنیاں، کہاں آگ، ان میں اس نے بھر دیے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بادلوں میں کتنی بجلی ہوتی ہے، کڑکتی ہے تو یا گرتی ہے تو تباہی مچا دیتی ہے، کڑکتی ہے تو جہاں کو روشن کر دیتی ہے، لیکن بادلوں میں پھرتے رہتے ہیں سارا دن، جہاں ساری رات اڑتے ہیں کوئی بجلی سمجھ نہیں آتی۔ یہاں پہاڑوں پہ بادل زمین پہ لگ جاتے ہیں، کوئی کسی کو بجلی کا جھٹکا نہیں لگتا، نہ کون میں بجلی نظر آتی ہے، لیکن جب گرجتے چمکتے ہیں تو اتنی بجلی ہوتی ہے۔ کیسے رکھی ہوئی ہے، اس نے کہاں رکھی، وہ جانے، اس کا کام جانے۔ تو فرمایا وہ ایسا قادر ہے کہ جس نے سبزے میں آگ کو پوشیدہ کر رکھا ہے، سب شاخوں میں آگ بنا رکھی، ہر چیز کا خالق وہ ہے، اس کے اثرات اور نتائج کا خالق وہ ہے، جیسا وہ چاہے ویسا کرتا ہے۔ آگ ہر چیز کو، انہیں درختوں کو آگ جلاتی ہے، انہیں ٹہنیوں کو رگڑ کر تم آگ جلاتے ہو، اور پھر یہی درخت اور ٹہنیاں اس میں جلاتے ہو، لیکن جب اس نے ان میں آگ رکھ دیے تو وہ ان کو نہیں جلاتا۔ وہ چاہے تو چیزوں کی تاثیر بدل دیتا ہے، جیسا وہ چاہتا ہے، جیسا حکم دیتا ہے چیزیں ایسا ہی کرتی، جس طرح سبز پتوں میں اور سبز ٹہنیوں میں آگ رکھ دی پوشیدہ اس نے، اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو حکم دیا تھا، یا نارو کونی بردا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا، تو آگ کے شعلے بھڑکتے رہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ باد بہاری بن گئے، نسیم سحر بن گئے۔ الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون، اس نے سرسبز شاخوں میں آگ رکھ دی جس سے تم آگ جلاتے بھی ہو، تمہارا تجربہ ہے، چونکہ سہرائی عرب دو طرح کی ٹہنیاں توڑ لاتے تھے اور سب ٹہنیاں ہوتی تھیں، انہیں رگڑتے تو آگ پیدا ہو جاتی۔ اب یہ تو ایک چیز ہے، اس نے تو ساری زمینوں و آسمان اور جو کچھ اس میں سارا بنایا۔ اولیس الذی خلق السماوات والارض، جس نے زمینوں اور آسمانوں کو پیدا فرما دیا۔ ایک زمین کی خصوصیات پہ غور کرنے لگو تو حیرت ہوتی ہے کہ کتنے ذرہ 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 ذرات جڑ کر بنی ہوئی ہے۔ ایک تنکے سے اکھیڑنا شروع کر دو تو اکھڑنے لگ جاتی ہے، لیکن بڑے بڑے پہاڑ اور بڑے بڑے قلعے اٹھا کر کھڑی ہے۔ اگر زمین کی خصوصیات آسمانوں کی مخلوق اور ان کی خصوصیات اور وہ چیزیں تم غور کرو، تو جس قادر مطلق نے ارض و سما بنا دیے، کیا وہ ویسے پھر نہیں بنا سکتا؟ اگر دوبارہ بنانا چاہے تو کیا مشکل ہے؟ بلا وہو الخلاق العلیم، بے شک یقیناً پیدا کر سکتے ہیں، وہ بڑا پیدا کرنے والا اور ہر چیز سے ہمہ وقت واقف ہے، جاننے والا ہے، وہ جانتا ہے کس ذرے کو کیا تاثیر ملی ہے، کیا تاثیر دینی ہے، اس سے کیا کام لینا ہے، ہر ذرے، ہر جھونکے، ہر قطرے کے ہر حال سے وہ واقف، اور وہاں دیر نہیں لگتی۔ فرمایا جس طرح تم کاریگر لگاتے ہو اور چیزیں ایک ایک کر کے بنتی ہیں، وہاں یہ نہیں ہوتا۔ اس کی بارگاہ میں انما امرہ اذا اراد شیئاً یقول له کن فیکون، اس کی بارگاہ میں جب کسی چیز کا ارادہ فرمایا جاتا ہے تو صرف حکم دیا جاتا ہے ہو جا، وہ ہو جاتی۔ اس کا علم حضوری ہے، اس کی بارگاہ میں ہمہ وقت ہر چیز حاضر ہے، اس کے علم میں کوئی ماضی یا مستقبل نہیں،
ہر چیز ہمہ وقت حاضر ہے. جس کا خارج میں وجود ہے وہ بھی ہے, جس کا خارج میں وجود نہیں وہ بھی اس کے علم میں موجود ہے. اب جو خارج میں موجود نہیں ہوتی, فرمایا یقول لو, اسی کو کہتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کا وجود علم الہی میں موجود ہے, خارج میں کوئی نہیں. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جسے وجود نصیب ہونا ہو وہ اللہ کے علم میں نہ ہو. اللہ کے علم میں موجود ہے, اسے حکم دیے جاتے ہیں اب ہو جا, یعنی دوسروں کے لیے بھی ظاہر ہو جا, فیکون, وہ فوراً ہو جاتی. اسے کوئی مزدور نہیں لگانے پڑتے, اسے کوئی محنت مشقت یا وقت نہیں لگتا, اس نے تو حکم دینا ہوتا ہے, ہر چیز ہو جاتی ہے. اور پاک ہے وہ ذات, بہت بلند و بالا ہے. تمہارے ہوش و حواس, تمہارے علم و عمل, تمہاری سوچ, تمہارے شعور سے بالا تر ہے, جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی حکومت ہے, ہر ذرے کا پورا پورا اختیار جس کے دست قدرت میں ہے. اس کی عظمت پاک ہے, تمہاری سوچوں, تمہارے شعور, تمہاری فکر سے بالا تر ہے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور جو کچھ اس نے کائنات میں بنایا اسے فنا بھی ہونا ہے اور واپس اس کی بارگاہ میں بھی حاضر ہونا ہے, اس کی بارگاہ میں جواب دہی بھی ہوگی. سورہ یاسین مکمل ہوگی الحمدللہ. اللہ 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 اللہ.